السلام علیکم ناظرین، میں ہوں بلال اور آپ دیکھ رہے ہیں بلال ارشاد ٹی وی۔ ناظرین کرام، بنی نوع انسان کی تخلیق سے لے کر اس کے اختتام تک رب کائنات نے کوئی بھی چیز بے مقصد پیدا نہیں کی۔ دن میں سورج اور رات میں چاند کو منور کرنا، ہر بات میں کوئی نہ کوئی حکمت ہے۔ قدرت کے ان پوشیدہ رازوں میں سے ایک راز جمائی لینا ہے۔ دوستو، کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ ہم جمائی کیوں لیتے ہیں یا ہماری زندگی پر اس کے کیا اثرات ہیں؟ ان تمام معلومات سے آگاہ ہونے کے لیے ہماری ویڈیو کو آخر تک دیکھیں اور برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو بھی ضرور دبا دیں تاکہ مزید آنے والی تمام ایسی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہوتا رہے۔ دوستو، جدید تحقیق کے مطابق جمائی دماغ پر اثر انداز ہوتی ہے، لیکن اس کا اصل مقصد دماغ کو آکسیجن فراہم کرنا تو نہیں ہے، بلکہ اس کا مقصد دماغ کو ٹھنڈا کرنا ہوتا ہے۔ اس تحقیق کے سربراہ پروفیسر اینڈریو سیموئلز کا کہنا ہے کہ دماغ میں درجہ حرارت کی تبدیلیاں نیند کے اوقات اور ذہنی دباؤ کے ساتھ منسلک ہیں۔ چنانچہ نیند سے محرومی اور تھکاوٹ دماغ کے درجہ حرارت میں اضافہ کرتی ہے، اور یہ سچ ہے کہ ہم نیند کی کمی کی وجہ سے جمائی لیتے ہیں، لیکن واضح رہے کہ جمائی ہمیں جگا کر نہیں رکھتی، بلکہ ایک ہوا کی جھونکی کی صورت میں دماغ کو صحیح درجہ حرارت پر کام برقرار رکھنے میں مدد دیتی ہے۔ محترم ناظرین، انسان کا یہ غیر ارادی عمل دراصل دماغ میں خون کے درجہ حرارت کو ٹھنڈا کرنے کے لیے ہوتا ہے۔ مثلاً کسی بھی مشینری کی طرح ہمارے دماغ کو بھی کام کرنے کے لیے صحیح ٹمپریچر کی ضرورت ہوتی ہے۔ چنانچہ جب دماغ حد سے زیادہ گرم ہونے لگتا ہے تو جمائی اسے ٹھنڈا کر دیتی ہے، اور یوں یہ سلسلہ جاری رہتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر بھی کر دیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ موجود بیل کے آئیکن کو بھی ضرور دبا دیں تاکہ مزید آنے والی تمام ایسی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی ملتا رہے۔ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔